اسرائیل ایران تنازع چوتھے روز میں داخل ہو گیا۔ ایران نے تل ابیب اور حیفا پر میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ ایرانی سرکاری ٹی وی کے مطابق پاسداران انقلاب اور فوج نے مشترکہ کارروائی میں کم از کم 100 میزائل داغے، جس سے کئی مکانات تباہ ہو گئے۔ دوسری جانب پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA کے پائلٹ نے ایران سے اسرائیل کی جانب فائر کیے گئے درجنوں میزائلوں کی ویڈیو ریکارڈ کر لی، جو سعودی عرب کی فضائی حدود میں دمام کے قریب بنائی گئی۔ ویڈیو میں میزائلوں کے ساتھ طیارے کا کاک پٹ بھی دکھائی دے رہا ہے۔ مزید یہ کہ اسرائیلی فوج نے ایران کے سرکاری ٹی وی چینل پر فضائی حملہ کیا، جس کی عالمی سطح پر شدید مذمت کی گئی۔ تنقید کے بعد اسرائیل نے جواز پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی نشریاتی ادارے مسلح افواج کی عسکری سرگرمیوں کے لیے استعمال ہو رہا تھا۔ فوجی بیان کے مطابق حملے میں ایک کمیونیکیشن سینٹر کو نشانہ بنایا گیا تاکہ ایرانی افواج کی معمولی صلاحیت متاثر ہو۔